میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عزوجل اس وقت عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں ایک بڑا ہی پیارا سما ہے، دعوت اسلامی کا شعبہ جامعۃ المدینہ، جہاں عالم بنانے والا کورس کروایا جاتا ہے، درس نظامی کروایا جاتا ہے۔ یہ جامعات نہ صرف باب المدینہ کراچی، نہ صرف پاکستان کے مختلف شہروں میں بلکہ دنیا کے کئی ملکوں میں قائم ہیں۔ سینکڑوں کی تعداد میں یہ جامعہ فقط پاکستان میں ہے، جہاں ہزاروں ہزار طلبہ علم دین کی شمع سے اپنے دلوں کو روشن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس وقت یہاں ششمائی امتحان، جس کو آپ سیمسٹر کہہ سکتے ہیں، ہاف ایئرلی ایگزام کہہ سکتے ہیں، وہ جاری ہیں۔ نہ صرف باب المدینہ کراچی میں، پاکستان اور بلکہ پاکستان کے باہر کے جامعات میں بھی امتحان کا سلسلہ ہے۔ امتحانی مرکز ہے فیضان مدینہ، باب المدینہ کراچی میں مختلف مقامات پر جمع کر کے طلباء کے امتحانات لیے جا رہے ہیں، تو اس سلسلے میں ہم بھی یہاں حاضر ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ان تمام طلباء کے علم دین میں برکت عطا فرمائے، ان کو مزید علم کی شمع سے اپنے دلوں کو روشن کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو اسلامی بھائی اس کی کوششیں کر رہے ہیں، جو اساتذہ، جو مجلس کوشش کر رہی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو بھی قبول فرمائے۔ مضبوط بنا دے۔